बहुत ताकतवर नक्श, बहुत बाकमाल नक्श, पीने के लिए, बांधने के लिए, तकिए में रखने के लिए और लटकाने के लिए, हत्ता कि यहाँ तक आग लगी हो लिख के आग में डालें, आग बुझ जाती है। ज़िंदगी की नाकाम मुश्किलात के लिए, नाकामियों के लिए, मसाइल के लिए, परेशानियों के लिए, हालात की सख्ती और तंगियों के लिए बहुत ताकतवर अमल है। 28 अगस्त बुध का दिन है। अम्मान शहर से कुछ थोड़े फासले पे असहाब काफ के हम मज़ार पे आए हैं। उनको 7 स्लीपर 7 हजरात जो सो रहे हैं। अच्छा, असहाब काफ के बारे में मुख्तलिफ रिवायात हैं कि वहाँ उनकी गार है। जो सबसे मजबूत रिवायत है वो यहाँ की है। अब तो ये इलाका सारा आबादी में आ गया। हज़ारों साल पहले अपने ईमान अल्लाह को बचा के वो यहाँ आए थे। उनके पास हम आए हैं। बहुत ताकतवर अमल करेंगे असहाब काफ का, जो हमारे तस्बीह खाने में बहुत अरसा हो गया चल रहा और मखलूक खुदा को उसका फ़ायदा हो रहा। ताल बिस्मिल्लाह, सलाम व रहमतुल्लाह। बहुत फ़ायदा हो रहा। ये मस्जिद है असहाब काफ की। तो इंशाल्लाह हम मस्जिद में नफिल पढ़ के उनके पास हदिया लेके जाते हैं, अमाल का हदिया लेके जाते हैं, फिर उनसे दुआओं का भी अर्ज करते हैं इंशाअल्लाह। असहाब काफ का ये गार हम दाखिल हो रहे हैं। पहाड़ वीराना, कहाँ से वो हजरात चले थे और कहाँ से फिर चल के अल्लाह की इश्क और मोहब्बत में यहाँ सोए थे। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहु अकबर कबीरा, सुभान अल्लाह। जैतून लगा हुआ है, जैतून। ये गार है। इसी दौर में इसको फिर उन्होंने खूबसूरत बनाया, नक्शो निगार बनाया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। असहाब काफ के यहाँ बैठा हूँ। वो गार है, लगता ऐसे है किसी दौर में किसी बादशाह ने इस गार को खूबसूरत शक्ल दी है और ये उनके कबूर की शक्ल बनाई है असहाब काफ की। 3 इधर हैं और 3 इधर हैं, 6 हैं और एक 7 असहाब काफ थे। एक उनका कुत्ता था। अल्लाह के लिए आए थे, अल्लाह की मोहब्बत में आए थे, अल्लाह के इश्क में आए थे। मैं ये चाहता हूँ कि असहाब काफ का अमल मैं बहुत अरसे से बता रहा हूँ। अगर हम उन हजरात के सामने उनका नाम लें और फिर उस अमल को करें। आपको इल्म है कि असहाब काफ का अमल बहुत ताकतवर है, बहुत ताकतवर है। ज़िंदगी की नाकाम मुश्किलात के लिए, नाकामियों के लिए, मसाइल के लिए, परेशानियों के लिए, हालात की सख्ती और तंगियों के लिए बहुत ताकतवर अमल है। और पुराना जादू, जिन्नात, असरात, बंदिशें किसी चीज़ से भी ना जा रहा हो। इसके नाम कई बार अबकरी में छपे, इसका नक्श आपको सोशल मीडिया में मौजूद है। तो हम असहाब काफ के नाम, उनको मैंने अमाल का हदिया किया, मस्जिद में गया, नफिल पढ़े, हदिया लेके आया हूँ। उनके नाम यमलीखा, मकसलमीना, कशफोतत, तब यूनिस, अजराफत यूनिस, कशाफत यूनिस, ये नाम है। वकल्बहुम कितमीर, उनके कुत्ते का नाम। ये अमल लिख के अगर इसका नक्श गुलाई में लिखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इलाही बिहुर्मत यमलीखा, मकसलमीना, कशफोतत, तब यूनिस, अजराफत यूनिस, कशाफत यूनिस, यवानस बूस व कल्बहुम कितमीर दरमियान में लिखे। बहुत ताकतवर नक्श, बहुत बाकमाल नक्श, पीने के लिए, बांधने के लिए, तकिए में रखने के लिए,
اور لٹکانے کے لیے، وزن کے نیچے دینے کے لیے، حتیٰ کہ یہاں تک آگ لگی ہو لکھ کے آگ میں ڈالیں اصحاب کہف کے نام، آگ بجھ جاتی ہے۔ آگ جادو کی ہو، آگ جنات کی ہو، آگ لکڑی، ایندھن، پیٹرول، کسی بھی چیز کی آگ ہو، اور آگ نظر بد کی ہو، آگ حسد کی ہو، آگ انتقام کی ہو، آگ گناہوں کی ہو، برائی کی ہو، کوئی بھی آگ ہے، اس کے لیے یہ بہت زبردست ہے۔ میں اصحاب کہف سے درخواست کرتا ہوں، اللہ پہنچائے گا، میں نے کون سا کشف کی دنیا کا دعویٰ کیا ہے، آپ ہمیں ان ناموں کی اجازت دیں، اور میرے سننے والوں کو اجازت دیں، جو پہنچے ہیں ان کو اجازت دیں، میں ان سے درخواست کرتا ہوں، اور اصحاب کہف سے عرض کرتا ہوں کہ سالہ سال سے یہ فقیر آپ کو ہدیے دے رہا، اعمال کے ہدیے صدقات کے، خیرات کے ہدیے آپ کی خدمت میں پیش کر رہا۔ اصحاب کہف سے عرض کرتا ہوں کہ اللہ سے عرض کریں کہ اللہ ہمیں خالی نہ لوٹائے، اللہ ہمیں مرادیں پوری کر کے بھیجے، اللہ ہماری منتیں پوری کر کے بھیجے، اللہ ہماری مرادیں آسیں پوری کر کے بھیجے، اللہ اپنے خزانے سے دے۔ میں اصحاب کہف سے کہوں گا اللہ سے دعا کریں، ہم بھی کر رہے ہیں، آپ بھی کریں، بڑے دور سے چل کے آئے ہیں، سنا ہے در یار پہ بڑی دھوم ہے، وہاں عاشقوں کا ہجوم ہے، بڑی دور سے چل کے آئے ہیں، تو میں آپ سے عرض کروں گا کہ ہماری ساری مرادیں مشکل، اور انشاءاللہ جو میری اس ساتھ آمین کہنے والے ہیں وہ بھی ان کی مرادیں پوری ہوں گی۔ آمین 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 برحمتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 28 اگست بدھ کا دن ہے 2024۔ یہ پورا مان شہر ہے، وہ تحت نظر ادھر سے لے کر اور بھی اس سے بڑا ہے بلکہ، اور سامنے جو ہے وہ رومن دور کا تھیٹر ہے، ایک بڑا ہے اور چھوٹا ہے۔ یہ قلعہ ہے، اور اس قلعے کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ کئی ہزار سال پرانا، ہر دور میں یہ قلعہ قابل استعمال تھا۔ ہر کولیس رومیوں کا ایک خدا تھا، ہر چیز کا ایک علیحدہ خدا تھا، کوئی پانی کا، کوئی آگ کا، کوئی زراعت کا۔ یہ ان کا بہت بڑا معبد خانہ ہے، عبادت خانہ ہے، اس کے کچھ آثار ہیں ہر پولیس کے۔ بنو امیہ کے دور میں یہاں چھامنی بھی تھی، رہنا بھی تھا، اور بنو امیہ کے دور تک یہ آباد تھا، اس کے بعد یہ ختم ہو گیا۔ اصل میں ایک ایک پتھر کا ٹکڑا مجھے ایک پیغام دے رہا ہے، وہ ہے کہ رہے نام اللہ کا، الملک للہ الحکم للہ، اللہ کا حکم ہے اور اللہ کا ملک ہے، اور اللہ باقی ہے، باقی سب فنا ہے۔ یہ ایک پیغام اور میسج ہے جو مجھے آپ کو مل رہا ہے۔ میں ایک روحانی سفر میں ہوں، اور روحانی سفر میں جگہ جگہ عبرت کے نشان، عبرت کے پیغام، عبرت کی زندگی دیکھ رہا ہوں۔ پہلے میں خود وقت آ چکا، اور یہ عبرت کا نظام یہاں تک چلا ہے۔ کیسے چلا ہوگا؟ قلعے میں کون ہوگا؟ اتنا بڑا قلعہ ہے، اور اتنا بڑا قلعہ جو ہے کس نے بنایا ہوگا؟ اتنے بڑے بڑے پتھر اٹھائے کس نے ہوں گے؟ اٹھائے کس نے ہوں گے؟ بس یہ ایک عبرت کا نظام ہے۔ اللہ باقی ہے، باقی سب فنا ہے۔ قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر۔ بس اسی کے ہاتھ میں ہے، انک علی کل شیء قدیر۔ یہ سارے اسی کے آثار ہیں، یہ ساری اسی کی زندگی ہے۔ اللہ مجھے آپ کو وہ زندگی عطا فرمائے جس میں فنا نہ ہو۔ مومن کی زندگی میں فنا نہیں، کہ بلے آسی مرنا نہیں، گور پہ یا کوئی اور۔ مومن مرتا نہیں ہے، یہ سب چیزیں مر گئی ہیں اور مر جائیں گی۔ ایمان والا، اللہ کو پانے والا، کملی والی کی غلامی میں اپنے سر رکھنے والا، ان کے قدموں میں انشاءاللہ کبھی نہیں مرتا، اور انشاءاللہ ہم کبھی نہیں مریں گے یہ زندگی پا کر، اور اس زندگی کو پانے کی ہمیشہ کوشش کرنی ہے۔